أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھو. برادران عزیز، اس مقدس اور متبرک بارگاہ میں سعادت ذکر حاصل کرتے ہوئے یہ میرے لیے تیسرا برس ہے. یقیناً یہ بانیان مجلس اور محتممین عزا کی محبت ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس مرد عارف بزرگوار کی بھی ایک عنایت ہے مجھ پر، جن کے نام گرامی سے یہ عزا خانہ منسوب ہے، اور جن کے انفاس قدسیہ کی نکھت ابھی بھی ملتان کی فضاؤں میں بسی ہوئی ہے. یہ ایک سچائی ہے کہ عارف حق، ولی حق کبھی مرتا نہیں. بلکہ ایک نظام قہر محبت کے تحت وہ ہم سے پردہ کر لیتا ہے. یہ سب تعبیریں محض سخن گسترانہ نہیں ہیں، ان تعبیروں کے پیچھے میری بہت عرصے کی طالب علمانہ ریاضت ہے. اور جب ہم ان بزرگوار عرفا کی حیات کے قائل ہیں، تو جن کے تصدق میں انہیں عرفان نصیب ہوا،
کا کلمہ پڑھ لینے کے طفیل میں یہ عارف بن گئے، جن کی مودت نے انہیں ولایت بخش دی، جن کی محبت نے ان کو معراج معرفت تک پہنچایا، جن کی شہادت پر آنسو بہانے کی برکت نے انہیں حیات جاوید عطا کر دی، ان کی زندگیوں کی شان کیا ہوگی؟ بس یہ وہ اسرار ہیں جو کسی کسی پہ منکشف ہوتے ہیں، لیکن ہر ایک پر منکشف ہو سکتے ہیں بشرطے کہ وہ مکتب قرآن کا مؤدب طالب علم بن جائے، شرط ہے مؤدب ہونے کی۔ اگر کوئی مکتب قرآن کا، مکتب اسلام کا مؤدب طالب علم بن جائے تو اس پر اسرار حیات و موت، اسرار وجود و عدم، اسرار کون کھلتے چلے جاتے ہیں۔ اور وہ راہ جو اس منزل تک جاتی ہے، اس راہ کے کچھ آداب ہیں۔ آج ایک تو یہ کہ مجھے اس مرد بزرگوار کی روحانیت سے کچھ پیغام ملا ہے، اور دوسرے یہ کہ آج روز شہادت حضرت سجاد علیہ السلام ہے۔ اس لحاظ سے میں خاص موضوع کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں۔ آخر ملتان مدینۃ الاولیاء ہے اور آستانہ ولی میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو کچھ تبرک ولایت لے کے جائیں، یہ راہ شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ جس منزل کی بات ہم کر رہے ہیں، یہ راہ شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ پہلا قدم جو کوئی اٹھا سکتا ہے وہ کون سا قدم ہے؟ جو اہل نظر ہیں، جو اہل فکر ہیں، جو اہل معرفت ہیں، وہ ہیں، وہ جانتے ہیں، منازل سے بھی واقف ہیں، مراحل سے بھی واقف ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اس مجمع عام میں بہت سے وہ ہوں گے جنہوں نے باقاعدہ عرفان نظری یا عرفان عملی یا سیر و سلوک کا مطالعہ نہیں کیا ہوگا، لیکن ان میں مطالعے کی للک ضرور ہوگی، ایک آرزو ضرور ہوگی، ایک خواہش ضرور ہوگی، اور انہیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ان میں استعداد بھی پائی جاتی ہے۔ اس استعداد سے فیاض مطلق نے کسی کو محروم نہیں کیا ہے۔ رب الارباب، رب کریم، رب رحیم، رب عظیم، رب العالمین نے کسی کو اس بنیادی استعداد سے محروم نہیں کیا ہے۔ بس توجہ شرط ہے کہ انسان متوجہ ہو جائے، ملتفت ہو جائے،